Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. Today we are going to discuss the question number 4 of something to talk about one act play. The question number 4 is discuss the elements of satire in the play. जिस तरह लास्ट क्वेश्चन में हमने डिस्कस किया एलिमेंट्स ऑफ आयरनी, इसी तरह एलिमेंट्स ऑफ सटायर इन द प्ले. आयरनी एक लिटरेरी डिवाइस थी और सटायर इज़ अ लिटरेरी जेनर. पूरे एक वर्क को जो स्टेरिकल राइटिंग हो उसको हम सटायर कहते हैं. जस्ट लाइक गलिवर ट्रैवल्स ऑफ जॉनथन स्विफ्ट, वो एक स्टेरिकल वर्क है. तो इसको हम डिफ़ाइन कुछ इस तरह से कर सकते हैं कि witty language used to convey the insults and follies of human beings and make them to amend themselves. ये तंज को कहते हैं कि इंसान की बेइज्जती भी करना, उसकी गलतियों को भी पॉइंट आउट करना, और इसलिए कि ताकि वो ख़ुद को ठीक कर ले. There are two kinds of satire, constructive satires and the corrosive satire or the destructive satire. ठीक है. तंज जैसे आप किसी पे तंज करते हैं, किसी का मजाक बनाते हैं. किसी के साथ मजाक करना और मजाक किसी का उड़ाना दो डिफरेंट चीज़ें हैं. इसी तरह सटायर की भी दो काइंड्स हैं कि किसी का आप मजाक उड़ाते हैं, किसी पे तंज करते हैं, उसकी किसी बात का मजाक बनाते हैं सिर्फ इस वजह से ताकि वो अपनी गलती को ठीक कर ले, तो वो कंस्ट्रक्टिव सटायर हो जाएगी. अगर किसी को आप नीचा दिखाने के लिए उसके ऊपर सटायर करते हैं, उसका मजाक उड़ाते हैं, तंज करते हैं, तो दैट वाज कॉल्ड डिस्ट्रक्टिव सटायर और द corrosive satire. तो अभी हमने इस प्ले में एलिमेंट्स ऑफ सटायर देखने हैं कि कहाँ कहाँ पे मजाक किया गया है, तंज किया गया है, सटायर कहाँ पे है. फर्स्टली, सटायर इज़ ऑन रिच पीपल who lead a monotonous life and do nothing. पहली चीज़ क्या है कि पहला पॉइंट क्या है कि अमीर लोगों पे ये पूरा प्ले जो समथिंग टू टॉक अबाउट है, अमीर लोगों के ऊपर एक तंज है, उनका एक मजाक उड़ाया गया है कि वो बिल्कुल एक यकसां ज़िंदगी गुजारते हैं और कोई काम नहीं करते. ठीक है. दे हैव नो सेंस ऑफ मोरालिटी एंड आर रेडी टू डू एनी थिंग टू सेव देयर थिंग्स. ठीक है. एक तो ये प्ले है, लेकिन इसका जो कन्वे कर रहा है राइटर हमें, जो तंज कर रहा है, वो ये है कि वो अपनी यकसां जो एक तरह की लाइफ है, ज़िंदगी गुजारते गुजारते वो तंग आ चुके हैं और उनमें इखलाकियात नाम की कोई चीज़ नहीं होती. वो अपनी चीज़ें बचाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं. यहाँ पे आप रेडचेस्टर फैमिली का देखें, सिडनी फैमिली का देखें कि वो सिडनी फैमिली जो है वो अपनी चीज़ें बचाने के लिए उसको जो बर्गलर है उसको टेम्प्ट करते हैं कि वो एक नियर बाय लॉर्ड वालाबाई जो हैं उनके घर पे वो डकैती कर सकता है. उसको वो उसकी लालच देते हैं. तो ऑन दी होल ये रिच फैमिली या एरिस्टोक्रेट फैमिली का जो बिहेवियर है ये यहाँ पे दिखाया गया है और ये उन पे एक सटायर है, तंज है. सेकेंडली, सटायर इज़ ऑन रिलीजियस पीपल हु हैव बिकम सो वर्ल्डली. दूसरा हमने यहाँ पर रिलीजियस पीपल पे देखा है, जो मज़हबी लोग हैं और वो बिल्कुल दुनियावी बन जाते हैं, दुनियावी चीज़ों को अहमियत देने लग जाते हैं, उनके ऊपर तंज किया गया है. दे कैन नॉट बियर द लॉस ऑफ वर्ल्डली थिंग्स एंड आर रेडी even to tempt other and exploit their religious feelings. यहाँ पे religious person कौन है? The bishop है, was the brother of Lord Rochester, कि वो वुल्फ की religious feelings को भी exploit करता है, उसको किसी तरह से वो जो है उनके गिफ्ट्स को छोड़ दे. और दूसरी टेक्निक वो ये यूज़ करता है, उसका जो ट्रम्प कार्ड है वो उसको किस तरह से गिफ्ट्स ले जाने से रोकता है कि उसको लालच देता है. तो दीज थिंग्स नॉट सूट टू नेवर सूट टू अ रिलीजियस पर्सन और द पर्सन हु रिलेटेड टू चर्च और द क्लर्जी. कि ऐसा पर्सन जो भी कोई मजहबी आदमी है उसको ये चीज़ें सूट नहीं करती कि वो किसी की रिलीजियस फीलिंग्स को एक्सप्लॉइट करे या किसी को लालच दे. लेकिन किस वजह से? टू सेव द वर्ल्डली थिंग्स. ठीक है. दुनियावी चीज़ों को बचाने के लिए, दुनियावी दौलत को बचाने के लिए.
تو اس طرح سے یہ ریلیجیس فیلنگس کے ریلیجیس پرسنس کے اوپر بھی ایک سٹائر ہے کہ دے پریچ ون تھنگ اینڈ پریکٹس another، یہ ان کے قول و فعل میں تضاد ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو وہ ایک چیز کرتے ہیں اور کرتے کچھ ہیں اور کہتے کچھ ہیں، تو قول و فعل میں ان کے تضاد ہوتا ہے. تو اسی طرح ریلیجیس پیپل کے اوپر یہ ایک طنز ہے. وین وولف سیز دیٹ ہی ڈزنٹ لائک کلرجی، وولف کے یہ ریمارکس ہیں کہ وہ کہتا ہے کہ اس کو مذہبی لوگ پسند نہیں ہیں یا چرچ سے ریلیٹڈ لوگ پسند نہیں ہیں. کلرجی انہی لوگوں کو کہا جاتا ہے جو چرچ کے ساتھ ریلیٹڈ ہوتے ہیں، جو ریلیجیس پیپل ان دا کرسچینٹی. لیڈی ریڈچیسٹر سیز مور ڈز ہی فائنڈز them موسٹ ڈیفیکلٹ اینڈ lawless، ٹھیک ہے، کہ جتنے زیادہ یہ کام کرتے ہیں اتنی زیادہ یہ مشکل ہوتے جاتے ہیں اور یہ بالکل lawless ہوتے ہیں. شی فردر سیز ہی نیور کرٹیسائز اینی باڈی، کہ وہ کسی کو تنقید نہیں کر رہی، اینڈ نیور ڈز اینی تھنگ بٹ جسٹ سٹس آن دا فینس اینڈ پریز فار ایوری باڈی، کہ وہ ان کو کیا چاہیے کہ وہ صرف وہ باڑ پہ بیٹھ جائیں اور ہر کسی کے لیے دعا کرتے رہیں، لیکن ان کو باقی کام نہیں کرنے چاہیے. اس طرح سے وہ کلرجی کو کرٹیسائز کرتی ہے. اور کرٹیسزم کا ایک دوسرا پوائنٹ یہی ہے کہ دے پریچ ون تھنگ اینڈ پریکٹس another، اور جتنے بھی ریلیجیس پیپل ہیں، ٹھیک ہے، یہ ان کے اوپر ایک طنز کیا گیا ہے کہ وہ بھی دنیاوی دولت کی جو محبت ہے اس سے کو پاک نہیں ہوتے. اینڈ تھرڈ پوائنٹ، دا سیٹائر از آن انگلش میڈ تھنگس دیٹ آر انفیریئر. پھر جو انگلینڈ میں چیزیں بنی ہوئی ہیں ان کو انفیریئر کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے. یہاں پہ کچھ کمنٹس ہیں جن میں یہ شو کیا گیا ہے کہ جو ہماری انگلینڈ کی چیزیں ہیں دیز آر ہوم میڈ تھنگز آر انفیریئر. لارڈ ریچسٹر ٹیلز وولف وی اسٹک ٹو ہوم میڈ تھنگز ایز اے رول دو دے آر سو انفیریئر، کہ ہم گھر میں بنی چیزوں کو ہی پسند کرتے ہیں، انہی کو استعمال کرتے ہیں، لیکن وہ بالکل کم تر ہوتی ہیں، ٹھیک ہے. تو اس طرح سے وہ جو ہوم میڈ تھنگز ہیں، انگلش میڈ تھنگز ہیں، ان کے اوپر طنز کیا گیا ہے. اینڈ فورتھ پوائنٹ اینڈ دا لاسٹ ون از دیٹ سیٹائر از آن انگلش روڈس. جو برٹش امپائر کے اندر یا انگلینڈ میں جتنے بھی روڈز ہیں ان کے اوپر طنز کیا گیا ہے. گائے سیز رادر بیڈ روڈز ان انگلینڈ آئی ایم افریڈ، وہ کہتا ہے مجھے ڈر ہے کہ میں اس چیز سے بہت زیادہ خوف زدہ ہوں کہ انگلینڈ کے اندر بہت بری سڑکیں ہیں، برے روڈز ہیں. ایٹ دس وولف سیز یو آر رائٹ واسٹ روڈز ان انگلینڈ، انگلینڈ میں بدترین روڈز ہیں، بدترین سڑکیں ہیں، بری سڑکیں ہیں، ٹھیک ہے. لیکن وہ باتیں تو آپس میں کر رہے ہیں، لیکن ان ریالٹی وہ کیا کر رہے ہیں کہ وہ طنز کر رہے ہیں، مذاق اڑا رہے ہیں ایٹ دی کنڈیشن آف روڈز ان انگلینڈ. تو اٹس کالڈ سیٹائر. Therefore the play is full of satire. تو these are the elements of satire. اور ایک چیز آپ کو میں تھوڑا سا ادھر ایکسپلین کرنا چاہوں گا کہ irony is a device، ٹھیک ہے، is a literary device and satire is a literary genre. کہ اگر آپ کسی پہ طنز کرنا چاہ رہے ہیں، کسی کا مذاق اڑانا چاہ رہے ہیں، آپ satire کرنا چاہ رہے ہیں، you have to use different devices and irony is one of them. کہ آپ آئرنی کو یوز کریں گے سیٹائر کرنے کے لیے، کسی کا مذاق اڑانے کے لیے. تو آئرنی کیا ہوتا ہے؟ ڈفرینس بٹوین اپیرنس اینڈ ریالٹی، کہ ایسی بات کہنا جو حقیقت میں کچھ اور ہو لیکن سامنے اس کے ورڈز کچھ اور ہوں، یا آپ جو بات کہہ رہے ہیں حقیقت میں آپ اس سے کچھ اور مطلب لے رہے ہوں. تو جو ریالٹی ہے، آئرنی ہے، اس ڈفرینس بٹوین اپیرنس اینڈ ریالٹی ہے یا آئرنی ہے، آپ اس کو یوز کرتے ہیں کس پرپز کے لیے؟ ٹو ڈو سیٹائر کرنے کے لیے. تو اسی وجہ سے سیٹائر کو ایک جینر کہتے ہیں اور آئرنی کو ایک ڈیوائس کہتے ہیں. ڈفرینٹ ڈیوائسز کین بی یوز ٹو میک سیٹائر کرنے کے لیے ڈفرینٹ طرح کی ڈیوائسز یوز کی جا سکتی ہیں، اینڈ آئرنی از ون آف دیم. اسٹوڈنٹس، آپ اس کو کیئرفلی اسٹڈی کریں اور اس کی ریٹن پریکٹس کریں.